अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, दानिश इरशाद व्लॉग में आपका खैर मकदम है। नाजरीन, आज तो खबरें कई हैं। सबसे जो लेटेस्ट खबर है वो ये थी कि शाह महमूद कुरैशी साहब को इस्लामाबाद से गिरफ़्तार कर दिया गया है। उससे कुछ देर कबल सदर ममलिकत ने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट पे दस्तखत किए थे, जो पार्लियामेंट से मंजूर किया गया था और वो अब कानून की हैसियत इख्तियार कर चुका है। उसके कुछ देर के बाद ही ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत शाह महमूद कुरैशी साहब की पहली गिरफ्तारी हुई है साइफर केस में। साइफर केस क्या है ये तो आप सबको मालूम होगा, फिर भी हम आपको मुख्तसर बताते चले। साइफर केस बुनियादी तौर पे वो साइफर है जो मुबैयन तौर पे जो साबिक सेक्रेटरी खारजा थे, अभी सेक्रेटरी खारजा रिटायर हुए हैं, असद मजीद, वो जब अमेरिका में सफ़ीर थे उस वक्त डोनाल्ड लू के साथ उनकी एक गुफ्तगू थी जिसमें इमरान खान के दौराए रूस को यूक्रेन के हवाले से तनकीद का निशाना बनाया गया था कि उनके वहाँ होते हुए रशिया ने यूक्रेन पे हमला किया था। और फिर इमरान खान ने अमेरिका के हवाले से अमेरिका पर यह इल्ज़ाम आयद किया था कि अमेरिका की मदाखलत की वजह से उनकी गवर्नमेंट ख़त्म की गई है और उसको अमरीकी साजिश का नाम दिया था और एक हाइप क्रिएट की थी। और एक स्लोगन भी उनका मशहूर हुआ था कि हम कोई गुलाम थोड़ी हैं। तो हम कोई गुलाम तो वाकई नहीं है, लेकिन आज ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की बाज़ाब्ता मंजूरी के बाद कुछ देर के बाद ही FIA ने साइफर केस में शाह महमूद कुरैशी साहब को गिरफ्तार किया है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट क्या है ये हम आपको बताते हैं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बुनियादी तौर पे 1923 का अंग्रेज़ का पास किया हुआ एक एक्ट है, जब वो बर सगीर पे हुकूमत करते थे। इस एक्ट के आर्टिकल 5 के तहत ये गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। इस एक्ट के आर्टिकल 5 के तहत ही इमरान खान पे भी मुकदमा दर्ज किया गया है, जिसके तहत कुछ दिन पहले जेल में ही FIA की एक टीम ने उनसे साइफर के हवाले से पूछताछ की थी, जिसकी खबरें मीडिया में भी आई थी। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 की शिक 5, जिसके तहत आज गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, ये क्या है इसके हवाले से हम आपको मुख्तसर चीज़ें बताते हैं। सेक्शन 5 के तहत कोई भी शख्स किसी खुफिया सरकारी कोड, पासवर्ड, किसी खाका, मंसूबा, मजमून या कोई ऐसी दस्तावेज़ या मालूमात जो किसी ममनुआ चीज़ या इससे मुतल्लिक हो या जो एक्ट की खिलाफ वर्जी करते हुए हासिल किया गया हो या जिसे हुकूमत के तहत ओहदा रखने वाले किसी शख्स की तरफ से भरोसा करते हुए फराहम किया गया हो या जिसे इस शख्स ने अपने ओहदे की वजह से हासिल किया हो या रसाई हासिल की हो, या एक ऐसे शख्स के तौर पर जिसने हुकूमत से मायदा किया हो या किसी ऐसे शख्स की हैसियत से ओहदा या मायदा रखने वाले शख्स का मुलाजिम हो, उसके तहत ये चीज़ें जिनका हम ज़िक्र किया है, कोई खाका, प्लान, मॉडल, आर्टिकल, दस्तावेज़, खुफिया सरकारी कोड या पासवर्ड जिसकी वजह से मुल्की सलामती को ख़तरे में डाल दिया गया हो, तो इस सेक्शन के तहत वो संगीन जुर्म का मुर्तकिब समझा जाएगा। अगर कोई शख्स रज़ाकाराना तौर पे कोई खुफिया सरकारी कोड या पासवर्ड या कोई भी दस्तावेज़ हासिल करता है जिसके बारे में जानने या उसे वसूल करते वक्त ये यकीन करने की माकूल वजह कोड, पासवर्ड या कोई भी डॉक्यूमेंट जो वो हासिल करता है इस एक्ट की खिलाफ वर्जी में फराहम की गई हो, तो वो शख्स भी इस सेक्शन के तहत जुर्म का मुर्तकिब समझा जाएगा। इस दफ़ा के तहत किसी जुर्म का मुर्तकिब शख्स काबिल सज़ा होगा और इस जुर्म के तहत किसी भी शख्स को जो मुजरिम डिक्लेयर होगा उसकी कम अज़ कम सज़ा 2 साल और मैक्सिमम सज़ा उसकी सज़ाए मौत भी हो सकती है। 2 साल से 14 साल आम सज़ा भी हो सकती है और सज़ाए मौत भी उसको दी जा सकती है अगर वो ज़्यादा हसास मामला हो। तो इससे कबल जब ये कानून नहीं बना था, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की मंजूरी नहीं हुई थी, सदर ममलिकत ने मंजूरी नहीं दी थी, पार्लियामेंट ने मंजूरी नहीं दी थी, तो कोई भी ऐसा इकदाम नहीं हुआ था। लेकिन आज ही सदर ममलिकत ने जब इस एक्ट की मंजूरी दी, उस पर दस्तखत किए, जो पहले पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों से मंजूर हो चुका है, तो आज ही उसके कानून बनने के कुछ ही देर के बाद शाह महमूद कुरैशी साहब की गिरफ्तारी हुई है। और इसमें
کئی اور نام بھی آتے ہیں۔ عمران خان پہ بھی اس کے تحت، اسی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج ہو چکا ہے، لیکن اس سے پہلے کارروائی نہیں ہوئی تھی۔ اب ممکن ہے کہ اس ایکٹ کے تحت کارروائی ہو۔ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے حوالے سے ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت جرم کا مرتکب قرار دیے جانے والے شخص کو آرمی ایکٹ کے تحت بھی کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن آج جنگ میں یہ خبر تھی کہ عمران خان کے خلاف آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے تحت تو کارروائی ہو سکتی ہے، لیکن حکومت یا اسٹیبلشمنٹ یا پھر مقتدر حلقوں کا ایسا کوئی پلان نہیں ہے کہ ان کی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کے کو بنیاد بنا کے آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو بڑی خبر ہے وہ بھی اہم خبر ہے، جس کی بنیاد پہ شاہ محمود قریشی صاحب پریس کانفرنس کرنے پریس کلب آئے تھے اور اس کے کچھ ہی دیر کے بعد وہ گرفتار ہوئے۔ وہ یہ تھی کہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس کے بعد جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں نعیم حیدر پنچوتھا، انہوں نے ایک میڈیا ٹاک کرتے ہوئے میڈیا کے لیے بیان جاری کیا تھا کہ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی میں کچھ ایسے غدار ہیں جو کور کمیٹی میں ڈسکس ہونے والے راز میڈیا تک پہنچاتے اور ان کو افشا کرتے، اور جو بھی ڈسکشن وہاں پہ ہوتی ہے وہ پبلک کرتے ہیں میڈیا کے سامنے۔ اس حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا تھا اپنے بیان میں کہ میں نے شاہ محمود قریشی اور زبیر عمر سے پوچھا بھی کہ میں اس غدار کا راز نام افشا کروں، تو انہوں نے انکار کر دیا، اور اس کے کچھ ہی دیر کے بعد کور کمیٹی میٹنگ ان کی گزشتہ رات کو ہوئی تھی، اور آج صبح نعیم حیدر پنچوتھا کا بیان سامنے آیا۔ اس کے بعد نعیم حیدر پنچوتھا نے یہ بھی کہا تھا کہ زندگی میں پہلی مرتبہ یہ ہوا ہے کہ کسی ایک غدار کی وجہ سے مجھے انڈر گراؤنڈ ہونا پڑ رہا ہے، وہ منظر عام سے غائب ہیں، منظر عام پہ نہیں ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر ایسی باتوں کی وجہ سے میری گرفتاری عمل میں آتی ہے تو میں کچھ لوگوں کو اس غدار شخص کا نام بتا چکا ہوں۔ یہ بھی وہی بیانیہ ہے جو عمران خان ہر کسی کو غدار کہتے رہے ہیں، اور پی ٹی آئی والے بھی ہر دوسرے بندے کو غدار کہتے رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ابھی بھی۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے اس پہ کلیریفیکیشن دی تھی، اس پہ کلیریفیکیشن یہ انہوں نے دی تھی کہ نعیم حیدر پنچوتھا نے جو باتیں کی ہیں شاہ محمود قریشی اور زبیر عمر کے حوالے سے، تو ان میں کوئی ایسی صداقت نہیں ہے، کوئی کور کمیٹی میں اختلافات نہیں ہیں، اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا شاہ محمود قریشی نے پریس کانفرنس میں کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان ہیں اور وہی چیئرمین رہیں گے۔ حالانکہ ایسی بھی خبریں آ رہی ہیں سامنے کہ پی ٹی آئی کی قیادت کے لیے، پی ٹی آئی کی چیئرمین شپ کے لیے شاہ محمود قریشی اور زبیر عمر میں سخت قسم کے سنگین جنگ جاری ہے۔ وہ لابنگ کی صورت میں ہو سکتی ہے یا کسی بھی صورت میں ہو سکتی ہے، لیکن ایسا بھی کہا جاتا ہے۔ اور شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے سے ایک یہ بھی خبر تھی کہ جب وہ جیل سے رہا ہو کے عمران خان کے پاس گئے تھے 9 مئی کے بعد کے واقعے کے بعد، جب وہ جیل سے رہا ہوئے تھے، تو انہوں نے شاہ محمود قریشی نے عمران خان کو بہت ساری چیزوں پہ معذرت کرنے کے لیے آمادہ کرنے کی کوشش کی تھی، جس پہ عمران خان نے انکار کر دیا تھا، اور شاہ محمود قریشی کے حوالے سے یہ ایک بات سامنے آئی تھی کہ وہ ایک اسٹیبلشمنٹ کے پیغمبر بن کر عمران خان کے پاس گئے۔ تو ملکی صورتحال، ملک میں کیا ہو رہا ہے، قانون بن رہے ہیں، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، نئے پارٹیوں میں اختلافات سامنے آ رہے ہیں۔ پی ٹی آئی نے یہ بھی اعلان کیا تھا کہ وہ سی سی آئی کی جو میٹنگ ہوئی تھی جس میں مردم شماری کو نوٹیفائی کیا تھا، اس کو بھی چیلنج کریں گے، اور الیکشن کمیشن نے جو 3 ماہ سے الیکشن ڈیلے کرنے کا ایک پلان دیا ہے، جو نئی حلقہ بندیوں کے حوالے سے الیکشن کمیشن نے بات کی ہے، اس کو بھی سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ یہ بات کرنے کے کچھ ہی دیر کے بعد شاہ محمود قریشی کی بھی گرفتاری ہوئی ہے، لیکن اس ساری صورتحال کو ہم لمحہ بہ لمحہ کوشش کریں گے کہ آپ تک پہنچائیں۔ اس وقت تک تو آپ سے اجازت چاہیں گے، لیکن پی ٹی آئی کی اندرونی صورتحال ہمیں بہت خراب نظر آ رہی ہے، اور قیادت کے لیے، پی ٹی آئی کی قیادت کے لیے جو ایک جنگ جاری ہے وہ پی ٹی آئی میں سخت قسم کی توڑ پھوڑ کا باعث بھی بن سکتی ہے۔ اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔